गेम चेंजर लेटर क्या था जिसका सूरत हाल बदली। और सुप्रीम कोर्ट से ये अहम पेशरफ्त हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ सेक्रेटरी हैं पंजाब के, उनको आईजी पंजाब पुलिस उनको और पंजाब हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए हैं। पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड देने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म था उस पर कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन की समाअत थी। देखें, इसके सबसे कुछ आम पहलुओं पर बात करेंगे। बाकी तो आपने लाइव देखा और अल्लाह का शुक्र है कि चीज़ें लाइव हैं और ये तारीख का हिस्सा बन रही हैं कि पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि किस तरह की सूरत हाल है, कि पूरे पाकिस्तान में हो क्या रहा है। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आज बहुत बड़ा इंकशाफ किया है कि वो मीडिया नहीं देखते। हालांकि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के कई ऐसे केसेस मौजूद हैं जिसमें उन्होंने सो मोटो लिया और वो सो मोटो पीटीआई के खिलाफ थे, इमरान खान के खिलाफ थे, और वो सारे सो मोटो मीडिया को देखकर उन्होंने लिए थे। आज वही काजी फाइज साहब कह रहे हैं कि मैं मीडिया नहीं देखता। काजी फाइज साहब ने जो फैजाबाद धरना केस है उसमें उन्होंने एक बात की थी जिसमें काजी साहब ने कहा था, एक हदीस का हवाला दिया था और उस हदीस का मफहूम ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उस शख्स ने आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मेरे में ये बुराइयां हैं, मैं ये बुरे काम करता हूं, लेकिन एक काम मैं आपके कहने पर छोड़ सकता हूं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम झूठ बोलना छोड़ दो और सच बोलना शुरू कर दो। तो उस पर काजी फैसल साहब ने बहुत दलाइल दिए थे कि जनाब झूठ नहीं बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए। अब बताएं, पूरे पाकिस्तान के लोगों ने आज देखा टीवी चैनल्स के ऊपर कि काजी साहब कह रहे हैं कि मैं मीडिया नहीं देखता, और उनकी अपनी जजमेंट्स मौजूद हैं, उनके अपने सो मोटो मौजूद हैं कि मैंने अखबार में पढ़ा कि पीटीआई के अरकान असम्बली को तरक्याती फंड्स दिए गए हैं। उन्होंने एक सो मोटो लिया जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान कन्वेंशन सेंटर में खिताब कर रहा था बतौर प्राइम मिनिस्टर, जो कि वो नहीं कर सकता था। इसके अलावा कई चीजें हैं जो उन्होंने मीडिया को देखकर, और यहाँ तक कि वो सोशल मीडिया भी इतना देखते हैं कि उन्होंने फैजाबाद धरने केस में कहा कि एक साहब यूट्यूब पे बैठ के इंटरव्यू में ये बातें कर रहे थे और यूट्यूब पे अबसार आलम साहब बात कर रहे थे, उसमें वो उन्होंने किया। तो काजी साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी। इससे लोगों का अदालतों पर से एतमाद और ज्यादा कम होगा। सवालात उठेंगे कि एक काजी को जो है वो सच बोलना चाहिए, और क्या चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो इस मनसब पर, सबसे बड़े मनसब पर बैठे हैं पाकिस्तान के, उन्होंने क्या गलत बयानी की, ये वो सवाल है। देखें, ये जब कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन फाइल हुई थी तो बुध के रोज उन्होंने कहा था, जो सरदार तारिक मसूद साहब कायम काम चीफ जस्टिस पाकिस्तान थे, कि कल हम आपकी दरखास्त लगा देंगे। फिर जुमेरात को सुप्रीम कोर्ट बंद हो गई और छुट्टी पे चले गए, अदालत बंद कर दी। फिर जुमे वाले दिन अदालत बंद, छुट्टी, ताले। अच्छा, फिर उसके बाद क्या हुआ कि काजी साहब आते हैं, सोमवार को नहीं लगाते, मंगल को काजी साहब क्या करते हैं, नवाज शरीफ का केस रख देते हैं। वो बहुत इंपॉर्टेंट था, तायात नायली वाला मामला। वो नवाज शरीफ का केस इसलिए है कि उसके बेनिफिशियरी सबसे बड़े नवाज शरीफ हैं, जो चुनतखब हैं, जो सिलेक्टेड हैं, जो सुपर लाडला है, जिसको लाया गया है, जिसको बरी करवाया गया है, जिसके लिए सारी ये फील्ड जो है वो सेट की गई है, जिसके खातिर, जिसको मुसल्लत करने के लिए पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन इलेक्शन होने जा रहे हैं, जिसको मुसल्लत करने के लिए जो है वो पकड़ धकड़, जुल्म, ज्यादती, जबर, खवातीन के ऊपर हाथ डालना, ये यानी 8-10 चीजें हैं जो पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुई हैं कि कागजात नामजदगी इस तरह से कभी नहीं छीने गए। कागजात नामजदगी लेके बाहर आते हुए लेकर फाड़े कभी नहीं गए। फिर कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए आने वाले वकला को कभी नहीं उठाया गया, उम्मीदवारों को कभी नहीं उठाया गया। पाकिस्तान की तारीख में ऐसी चीजें नहीं हुई। फिर इसी तरह से रिटर्निंग ऑफिसर की टेबल से कभी कागजात नामजदगी पाकिस्तान की 76-77 साल तारीख में नहीं उठाए गए। फिर ताईद कुनिंदा, तजवीज़ कुनिंदा के घरों पे छापे नहीं पड़े, उनके आरओ ऑफिस में आते हुए उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, आरओ ऑफिस के दफ्तर से उनको नहीं उठाया गया। फिर 90% सबसे पॉपुलर पार्टी के 90% लोगों के कागजात नामजदगी कभी मुस्तरद नहीं हुए। फिर कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के ऑर्डर जारी नहीं हुए। फिर वो ऑर्डर जारी हुए हैं तो वो ऑर्डर लेकर जब आ रहे थे कि हाई कोर्ट में रिट करें, तो उन ऑर्डर्स को लेकर फाड़ दिया गया। ये कभी नहीं हुआ पाकिस्तान की तारीख में, ये पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में देख रहे हैं। लेकिन काजी साहब सब अच्छा, सब ओके, वो कह रहे थे नहीं ऐसी कोई बात ही नहीं है, आप स्पेसिफिक इल्जाम नहीं लगा रहे। भाई पूरा पाकिस्तान जानता है इसका क्या हो रहा है। अगर नहीं पता तो वो काजी साहब को नहीं पता कि वो मीडिया नहीं देखते। वो मीडिया देखे भी तो मीडिया पे अब आता क्या है, मीडिया दिखाता क्या, सारे चैनल कंप्रोमाइज हैं तकरीबन। अब आ जाए, लतीफ खोसा साहब ने 7-8 मरतबा लाइव प्रोसीडिंग में जाकर देखें, 7-8 मरतबा वो जो लेटर पढ़ना चाहते थे, वो गेम चेंजर लेटर क्या था जिसके बाद सूरत हाल बदली, उस लेटर का मतन मैं आपके सामने रखता हूँ। ये लेटर मैं आपके सामने पहले भी इसके पॉइंट्स रख चुका हूँ। ये सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सईद गुल साहब का लेटर है जो उन्होंने चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब पुलिस को लिखा है, और इस पे आपने लाइव देखा होगा जहां पे आपने प्रोसीडिंग करके देखी कि इलेक्शन कमीशन के पास कोई जवाब नहीं था कि भाई आपने ये लेटर लिखा था, सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने, आईजी को और चीफ सेक्रेटरी ने, उसके जवाब में उन्होंने क्या कहा। और ये लेटर बहुत ही खतरनाक लेटर है, और ये लेटर पीटीआई के हक में सबसे बड़ी गवाही है। और देखें आप इस लेटर में देखें कि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग उन्होंने लेटर लिखा और उसमें कहा उन्होंने कि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और
جو ان کے اسسٹنٹ ریٹرننگ افسران ہیں وہ انہوں نے کہا کہ وہ جانبدار ہیں، وہ آئین اور قانون کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں، یہ انہوں نے واضح طور پر اپنے لیٹر میں لکھا، اور انہوں نے کہا کہ تمام امیدواروں کو کاغذات نامزدگی وصول کرنے اور جمع کرانے کے لیے بلا امتیاز جو ماحول ہے وہ سازگار اس وقت نہیں ہے، وہ فراہم نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ سازگار ماحول دیا جائے تمام امیدواروں کو بلا امتیاز۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو زد و کوب کیا جا رہا ہے، ان سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں۔ انہوں نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب سے کہا کہ فوری طور پر صورتحال کو ٹھیک کریں، اس کے لیے آپ جو ہے وہ لیٹرز لکھیں اپنے ماتحت لوگوں کو، ان کو کہیں کہ وہ ایسے نہ کریں۔ انہوں نے مراسلے میں مزید کہا تھا کہ صوبے کے ہر ضلع سے ملنے والی درخواستوں اور میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس اہلکاروں کے خلاف انتخابی امیدواروں بالخصوص پی ٹی آئی کے امیدواروں سے نہ صرف ریٹرننگ افسران کے دفاتر کے باہر بلکہ اندر بھی کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، ان کے ساتھ بدسلوکی کی جا رہی ہے اور ان کی تلاشی لی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک فلڈ گیٹ کھل گیا ہے، ایک سیلاب امٹ آیا ہے درخواستوں کا پورے پنجاب سے جو میرے پاس آ رہی ہے۔ صوبائی الیکشن کمشنر لکھ رہا ہے، اور یہ اس نے کاپی پر اطلاع یہ سیکٹری الیکشن کمیشن کو بھی لکھا تھا، اور یہی سپریم کورٹ کے جج محمد علی مظہر صاحب پوچھتے رہے کہ جناب آپ کو بھی انہوں نے لیٹر لکھا تھا، آپ نے اس میں کیا کیا؟ تو آپ کا اپنا لیٹر ہے، اور قاضی صاحب نے یہ لیٹر پڑھ رکھا تھا۔ پورے پاکستان کے لوگ دیکھ سکتے ہیں لائیو جا کر کہ قاضی صاحب یہ لیٹر لطیف کھوسر صاحب کو نہیں پڑھنے دے رہے تھے۔ ہاں پی ٹی آئی کے دو بلنڈرز بھی ہیں، وہ آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں کہ دو بلنڈرز کیا ہیں جو پی ٹی آئی کے آج ہمیں نظر آئے۔ اس کے بعد وہ لکھتے ہیں صوبائی الیکشن کمشنر کہ مذکورہ واقعات انتخابی قوانین بالخصوص آئین کے آرٹیکل 218 کی ذیلی آرٹیکل 3 اور الیکشن کمیشن کی ہدایات کی خلاف ورزی ہے، الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ خود صوبائی الیکشن کمشنر یہ لکھ رہا ہے کہ آئین وائلیٹ ہو چکا ہے، اور قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کیا ہوا ہے آپ تو بتا ہی نہیں رہے کوئی اسپیسیفک چیز۔ اور بھائی صوبائی الیکشن کمشنر لکھ رہا ہے کہ آئین وائلیٹ ہو گیا ہے، صوبائی الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ آرٹیکل 218 وائلیٹ ہو گیا ہے، آرٹیکل 220 وائلیٹ ہو گیا ہے، الیکشن ایکٹ وائلیٹ ہو گیا ہے، الیکشن کمیشن کی ڈائریکشن وائلیٹ ہو گئی۔ یہ صوبائی الیکشن کمشنر لکھ رہا ہے جو پورے پنجاب کے الیکشن کو ہیڈ کر رہا ہے، وہ صوبائی الیکشن کمشنر لکھ رہا ہے، اور قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، سب اوکے ہے، سب اچھا ہے، الیکشن کمیشن زبردست، گڈ جاب، ویل ڈن، کیا بات ہے۔ اور ان کے قاضی صاحب کے ہیرے یہ آروز، یہ قاضی صاحب کے ہیرے ہیں جن کو اسکندر سلطان راجہ صاحب نے لگایا، لاہور ہائی کورٹ نے معطل کیا، اور پھر قاضی صاحب نے ان کو بحال کیا۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا الیکشن جو صوبائی الیکشن کمشنر ہے کہ اس ضمن میں دفتر جو میرا آفس ہے یعنی صوبائی الیکشن کمشنر کا، اس نے آپ کے اور آپ کے متعلقہ اتھارٹیز کے دفاتر کو متعدد بار لکھا ہے کہ ان چیزوں کو ٹھیک کریں، لیکن اب تک کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے، اور آئین و قانون کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ بددستور جاری ہے۔ جیسا اچھا یہاں پہ ایک لمحے کے لیے ہم رکتے ہیں۔ قاضی صاحب بار بار یہ کہتے رہے کہ جناب یہ تو آپ 24 کا لیٹر پڑھیں، الیکشن کمیشن نے 26 کو کہا ہے کہ سب اوکے ہو گیا ہے، لیول پلینگ فیلڈ دے دی ہے، اور الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ جناب ہم نے لیٹر سب کو لکھے اور سب اوکے ہو گیا ہے۔ مجھے بتائیں اگر 26 کو سب اوکے ہو گیا ہے تو 24 کو جو صوبائی الیکشن کمیشن لیٹر لکھ رہا ہے، اس لیٹر کے مطابق جو آئین کو وائلیٹ کرنے والے ہیں، جو قانون کو وائلیٹ کرنے والے ہیں، ان میں سے کتنے کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی ہیں؟ ڈسکا میں تو آپ بڑے اچھل کے آ رہے تھے، رات ساری آپ چیف الیکشن کمیشنر بیٹھ کے اور جا کے کالز کرتے رہے کیونکہ وہاں نون لیگ کا معاملہ تھا۔ انہوں نے چند پولنگ اسٹیشنز کا کہا تھا کہ ان کو وہ کر دیں، وہاں پہ دوبارہ گنتی کروا دیں، انتخابات کروا دیں، اور صوبائی چیف الیکشن کمیشن کا نہیں پورا الیکشن ڈسکا کا دوبارہ ہوگا، اور کیا کچھ نہیں کیا تھا، کنٹیم فلانا ڈھینا۔ اس کے بعد آپ آگے آ جائیں، اس نے لکھا صوبائی الیکشن کمشنر نے کہ جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ آج کاغذات نامزدگی وصول اور جمع کرانے کی آخری تاریخ ہے، یہ 22 تاریخ کا کیونکہ لیٹر تھا، لیکن پولیس اہلکاروں کے ہاتھوں امیدواروں کو خوف زدہ کرنے، دھمکانے اور کاغذات نامزدگی چھیننے کے واقعات بددستور جاری ہیں۔ اسی طرح ڈرا دھمکا کر امیدواروں میں امتیاز برتا جا رہا ہے، اور بلا امتیاز تمام امیدواروں کو سازگار ماحول فراہم نہیں کیا جا رہا۔ اس ساری صورتحال میں سب سے مایوس کن پہلو یہ ہے کہ ریٹرننگ افسران کا تعلق وفاقی اور صوبائی انتظامیہ سے ہے، اور یہ افسران الیکشن قوانین کے منشا کے مطابق فعال انداز میں کردار ادا نہیں کر رہے۔ جناب یہی بات تو عمیر نیازی لے کر گئے تھے، یہی بات تو ابو سلمان نیازی نے کی تھی، یہی بات تو عمران خان اور پی ٹی آئی کر رہے تھے لاہور کورٹ میں جا کر، جس پہ فیصلہ آیا تھا کہ جناب یہ ماتحت ہیں بیوروکریسی کے، یہ بیوروکریٹس ماتحت ہیں صوبائی حکومت کے، وفاقی حکومت کے، ان کو آج چیمہ لگا کر گیا ہے، یہ تو تباہی اور بربادی کریں گے۔ اس کے بعد آ جائیں، کہا گیا جناب یہاں اور اس لیٹر میں لکھا ہوا ہے کہ یہاں تک کہ یہ افسران اپنے دفاتر کے اندر بھی معاملات کو کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آ رہے ہیں تاکہ امیدوار بلا خوف و خطر کاغذات نامزدگی وصول اور جمع کر سکیں، اور ریٹرننگ افسران کے دفاتر میں امیدواروں کو بلا امتیاز اور کسی رکاوٹ کے بغیر سازگار ماحول ملے۔ آپ کو معلوم ہے، صوبائی الیکشن کمشنر کہہ رہے ہیں آئی جی کو اور چیف سیکرٹری کو کہ آپ کو معلوم ہے کہ آئین کے آرٹیکل 220 اور الیکشن ایکٹ کے سیکشن 5 کے تحت تمام انتظامی اتھارٹیز آزادانہ، منصفانہ اور شفاف الیکشن کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون کے پابند ہیں، لیکن متعلقہ انتظامی اتھارٹیز باشمول ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران
ریٹرننگ افسران اور صوبائی نظم کے ماتحت عہدیداران آئین و قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے.